अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उर्दू दास्तान चैनल पर खुश आमदीद। मुअज़्ज़िज़ सामीन हज़रात, आइए सुनते हैं शानी की कहानी किस्त नंबर 142। मुअज़्ज़िज़ सामीन, आपसे उम्मीद की जाती है कि वीडियो को लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। शुक्रिया। 10-15 मिनट बाद बरकजान भी पहुंच गया। वो अपने चेहरे को नॉर्मल रखने की कोशिश कर रहा था। इसके बावजूद इसकी आंखों से गहरी संजीदगी नुमाया थी। कहवे की प्यालियां पत्थर की तपाई पर चुन दी गई। बरकजान ने नासिर को भी बाहर जाने का इशारा किया। बंद कमरे में रुस्तम, दास और बरकजान रह गए। बरकजान ने गंभीर अंदाज में अपने कटे हुए बाजू की तरफ देखा और ठहरे हुए लहजे में कहना शुरू किया, आज मैं तुम दोनों से कुछ अपने दिल की बातें करना चाहता हूँ। ऐसी बातें जो मैंने बहुत कम किसी से की हैं। ये बातें कई बरसों से या शायद लड़कपन से ही मेरे अंदर मौजूद थी, मगर मैं इनको जुबान पर नहीं ला सकता था। शायद अब भी ना लाता, मगर अब हालात कुछ बदल गए हैं। मुझे लगता है कि यहाँ कुछ तब्दीलियाँ ला सकता हूँ और मुझे ये भी लगता है कि लोग इन तब्दीलियों को कबूल कर सकते हैं। चंद लम्हे तवक्कुफ करके इससे अपने ख्यालात जमा किए और बोला, हमारा ये कबीला इस इलाके के कदीम तरीन कबीलों में से है। पत्थर की सिलों पर जो कुछ लिखा हुआ मिलता है, इससे मालूम होता है कि 2-2.5 हज़ार साल पहले हम लोग यहाँ मौजूद थे और इसके साथ हमारे अकीदे भी। अब ओक दरख्त और सोसी के पत्तों की पूजा यहाँ हमेशा से जारी है। चंद सौ साल पहले तक हमारे कबीले की एक और शाख रोबाश बल्तिस्तान के शुमाली किनारे पर भी आबाद थी, लेकिन अब सब कुछ सिमट सिमटाकर यहाँ जमा हो चुका है। हम चीन की सरहद से ज्यादा दूर नहीं है। इसने चंद लम्हे तवक्कुफ करने के बाद बात जारी रखी। मेरी ये ख्वाहिश है कि गलत रस्मों को यहाँ से खत्म किया जाए, खास तौर से ऐसी रस्मों को जो हमारे मजहब का हिस्सा नहीं है, बस खामखा मजहब में शामिल कर ली गई है। दास, तुम मेरी बात से इत्तफाक कर रहे हो ना? आपकी सोच हमेशा मेरी अपनी सोच रही है, दास ने जवाब दिया। अब यहाँ पर शादी के मामलात ही देखो। शुरू में उधेड़ उम्र औरतों से शादी करने की पाबंदी सिर्फ मलिक सरदार और उसके बेटों पर होती थी, और बाकी इसकी पाबंदी करते भी थे। आहिस्ता आहिस्ता ये रिवाज मुंह दिखावे के लिए दूसरे लोगों में भी फैला। मलिक की खुशनुदी को चाहने वाले लोग जानबूझकर जवानी में उधेड़ उम्र औरतों से शादी करते हैं और जवान लड़कियों पर राल टपकाते हैं। नतीजे में जुर्म परवान चढ़ता है। और अब तो इस बात में कोई शक व शुबा नहीं रह गया कि शोतम खान, जो बज़ाहिर बरसों से रनवे के तौर पर अपनी जिंदगी गुजार रहा था, रंग रलियां मनाता हुआ पकड़ा गया। जब सरदार की हालत है तो दूसरों के बारे में क्या क्यास किया जा सकता है? आप दुरुस्त कहते हैं। ये सब कुछ पौंदा कबीले के लिए शर्मनाक है, दास ने हंकारा भरा। अब इस भेंट पर चढ़ाई जाने वाली रस्म को ही ले लो। हर साल कम से कम 2 जवान लड़कियों का खून बेदर्दी से बहा दिया जाता है। शुरू में ये रस्म सिर्फ उस वक्त अदा की जाती थी जब कबीले पर कोई बड़ी आफत आती थी और अग्यारे में होने वाली आम इबादतों से टलती नहीं थी। फिर आहिस्ता आहिस्ता इस रस्म को त्यौहार का हिस्सा बना दिया गया। सफेद कपड़े पर खून से रंगे हाथ छाप लेने का रिवाज तो पिछले 40-50 साल में बना है, दास ने कहा। बरकजान ने तायदी अंदाज में सर हिलाया। इसकी आंखें गहरी सोच में डूबी हुई थी। वो तवील सांस लेकर बोला, मैं इन चीज़ों को ख़त्म करना चाहता हूँ। मैं यहाँ की ज़िंदगी को कदीम दौर के अंधेरे से बाहर खींचना चाहता हूँ। मजारे समझते कि शायद मैं यहाँ के मज़हब को छेड़ना चाहता हूँ, ऐसा हरगिज़ नहीं है। मैं सिर्फ इन चीज़ों को निकालना चाहता हूँ जो मज़हब से बाहर की हैं, और इसके लिए मुझे तुम्हारी मदद की ज़रूरत है। आखिरी अल्फाज कहते हुए बराह रास्त रुस्तम की तरफ देख रहा था। मेरी मदद की? रुस्तम ने दास की वसातत से पूछा। हाँ, तुम्हारी मदद की। मुझे लगता है कि जो काम मैं करना चाहता हूँ वो तुम कर सकते हो, यकीनन कर सकते हो। दास ने बरकजान के फिक्रे का तर्जमा करके रुस्तम तक पहुंचाया। रुस्तम ने दास के जरिए कहा, मलिक बरकजान, कि तुम इसकी वजाहत करोगे? बरकजान ने नशीस की पूंछ से टेक लगाई और बोला, जब तुम बाहर से इस टापू पर लाए गए थे, तुमने वो आबी गुजरगाह देखी होगी जिसमें मफानी तोते गिरते रहते हैं। ये यहाँ की इकलौती आबी गुजरगाह है। कई जगहों पर इसकी गहराई 200 हाथ से भी ज्यादा है। इस गुजरगाह के बारे में एक पुरानी रवायत है, करीबन 200 साल पुरानी। कहते हैं कि ये गुजरगाह पहले मौजूद नहीं थी और एक बड़े जल्जले के बाद वजूद में आई। इस जल्जले के सबब जमीन दोनीम हो गई और रास्ता बन गया। तुमने देखा ही होगा, इस रास्ते के दरमियान अभी भी कई चट्टानें मौजूद हैं। कहा जाता है कि एक ऐसी ही चट्टान तक पहुंचने के लिए पानी के ऊपर पुल भी बनाया गया है। रुस्तम ने अपनी मालूमात बयान की। बरकजान ने इस बात में सर हिलाया। दर हकीकत मैं तुमसे इसी पुल के बारे में बात करना चाह रहा हूँ। शायद तुमने इस पुल के बारे में बस सुना है, देखा नहीं। रुस्तम ने सर हिलाकर इसकी बात को दुरुस्त करार दिया। बरकजान ने बात जारी रखी। ये पुल इतना तंग नहीं जितना दूर से नजर आता है, मगर इसे पार करना लोगों को बहुत दुश्वार महसूस होता है। यकीनन इसकी वजह वो रवायतें ही हैं जो इससे मंसूब हैं। कैसी रवायतें? रुस्तम ने पूछा।
میرا خیال ہے کہ میں تمہیں روایتوں کے بارے میں بتانے سے پہلے اس پل اور چٹان کے بارے میں بتا دوں جہاں تک یہ پل پہنچتا ہے۔ جو کچھ ہم اپنے بزرگوں سے سنتے آئے ہیں ان سے یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ پل زلزلے کے بعد خود بخود بن گیا تھا۔ یہ بہت بلند اور مضبوط درخت کا ایک تنا ہے جسے قدرتی طور پر نیچے سے ایک دو ابھری ہوئی چٹانوں نے سہارا دے رکھا ہے۔ یہ پل آبی گزرگاہ کے قریباً وسط تک پہنچتا ہے۔ یہ ایک چٹان پر ایک مجسمہ ہے۔ مجسمے کی گود میں ایک پتھر کی سیل پڑی ہے۔ اس سیل پر 200 سال پہلے کی بزرگی مجاریوں نے کچھ باتیں لکھی تھی۔ اس تحریر کے مطابق تحریر کے مالک و سردار کو اختیار حاصل ہو گیا تھا کہ وہ اس پوندا قبیلے کے رسم و رواج میں کچھ تبدیلیاں لا سکے، مگر اس سے پہلے کہ پتھر پر کندہ کی ہوئی یہ تحریر سردار کے سپرد کی جاتی، زلزلے والا واقعہ ہو گیا۔ اس میں بہت کچھ دھرم بھرم ہو گیا۔ پتھر پر لکھی ہوئی تحریر برفانی ندی کے وسط میں چٹان پر پڑی رہ گئی۔ کچھ لوگوں نے یہ گمان بھی کیا کہ دیوتا تبدیلیاں چاہتے ہی نہیں تھے، اس لیے ٹاپو پر آفت نازل ہوئی، مگر اگلے 100 سال میں اس خیال کو سوچنے والے کم لوگ رہ گئے۔ بعد میں یہ عقیدہ بن گیا کہ اگر کوئی شخص لکڑی کا پل پار کر کے مجسمے تک پہنچے گا اور پتھر کی لکھی ہوئی سیل اٹھا لائے گا تو موجودہ سردار کو وہی اختیار مل جائیں گے جو 200 سال پہلے کے سردار کو ملتے، یعنی وہ بھی یہاں کے رسم و رواج میں ضروری تبدیلیاں لا سکے گا۔ کیا لوگوں نے سیل لانے کی کوششیں کی؟ رستم نے پوچھا۔ اب میں تمہیں اس روایت کے بارے میں بتاتا ہوں جو اس پل کے بارے میں مشہور ہو چکی ہے، اور وہ روایت یہ ہے کہ اس پل کو پیادہ پار نہیں کیا جا سکتا، خاص طور پر پل کے آخری 15 قدم بہت جان لیوا ہے۔ یہ خیال، یہ عقیدہ سینہ بسینہ اتنا پختہ ہو چکا ہے کہ اب ٹھوس حقیقت کی طرح ہو گیا ہے۔ میں نے تمہیں بتایا ہے نا کہ پل اتنا تنگ نہیں جتنا دور سے نظر آتا ہے، بلکہ تم اسے قریب سے دیکھ کر حیران رہ جاؤ گے۔ اس پر چل کر اسے پار کیا جا سکتا ہے، مگر لوگ پار نہیں کر سکتے۔ میرے بچپن سے اب تک 3-4 افراد اس پل سے گرے ہیں، 2 تو ہلاک ہوئے، 1-2 کو بچا لیا گیا تھا۔ اس سے پہلے بھی یہ سلسلہ چلتا رہا ہے۔ کیا مطلب پل پار کیوں نہیں ہوتا؟ کیا چکر وغیرہ آ جاتا ہے؟ ہو سکتا ہے کہ کچھ لوگ نیچے چلتے ہوئے پانی کو دیکھ لیتے ہوں اور چکرا جاتے ہوں، لیکن میری سمجھ میں تو ایک ہی بات آتی ہے، یہ سب عقیدے اور وہم کا تانا بانا ہے۔ لوگوں کے ذہنوں میں یہ بات بیٹھی ہوئی ہے کہ شاید آبوک موجودہ صورتحال میں تبدیلی کو پسند نہیں کرتا، اس لیے لوگ تبدیلی لانے والی اس تحریر تک نہیں پہنچ پاتے۔ رستم نے عجیب سے لہجے میں پوچھا، تو کیا تمہارے ذہن میں بھی یہ بات بیٹھی ہوئی ہے؟ برق جان کے چہرے پر رنگ سا لہرایا، پھر اس نے گہری سانس لی اور بولا، تم ٹھیک کہتے ہو رستم، میں اس بات سے انکار نہیں کرتا، میں نئی سوچ رکھتا ہوں، اس کے باوجود میں اپنے قبیلے کی سوچ سے پوری طرح آزاد نہیں ہوں۔ میرے ذہن میں کئی بار آیا ہے کہ میں خود ہی اس حوالے سے کچھ کروں، اب تو خیر میرا ایک ہی بازو ہے، مگر نوجوانی کے دنوں میں نے دل کڑا کر کے پل کو پار کرنے کا تہیہ کئی بار کیا۔ ہر بار ایک اندیکھی دیوار آنکھوں کے سامنے آئی اور میں بے بس ہوا۔ اب تم مجھ سے کیا چاہتے ہو؟ رستم نے دریافت کیا۔ میں نے اس بارے میں بہت سوچ بچار کی ہے، مجھے لگتا ہے کہ ہم پوندوں میں شاید ہی کوئی یہ کام کر سکے۔ ہمارے اندر کا خوف ہمیں کبھی اس حوالے سے کامیاب نہیں ہونے دے گا۔ یہ کام کوئی باہر کا شخص ہی کرے گا، اس کا ذہن وہم سے آزاد ہوگا، اور اگر وہ باہمت ہو تو اس کے لیے کچھ زیادہ مشکل نہیں ہوگا۔ تم چاہتے ہو میں یہ کام کروں؟ رستم نے پوچھا۔ یہ میری دلی خواہش ہے، پتہ نہیں کیوں۔ میں نے جب تمہیں دیکھا ہے میرے دل نے گواہی دی کہ تم یہ کام کر سکتے ہو۔ یہ مت سمجھنا کہ میں منہ پر تعریف کر رہا ہوں، یہ حقیقت ہے کہ مجھے تمہارے اندر وہ اعتماد نظر آیا ہے جو ایسے کسی کام کے لیے ضروری ہے، اور میں سمجھتا ہوں وہاں بات صرف اعتماد کی ہے۔ رستم برق جان اور داس بند کمرے کے اندر یہ ساری بات چیت جاری رہی۔ بالآخر رستم نے پوچھا، فرض کیا میں یہ سب کچھ کرنے کے میں کامیاب ہو جاتا ہوں اور زندہ بچ جاتا ہوں تو بدلے میں مجھے کیا ملے گا؟ جو تم چاہو گے، میں تمہاری خواہش پوری کرنے کے ایڑی چوٹی کا زور لگا دوں گا۔ ایڑی چوٹی کے زور سے تمہارا کیا مطلب ہے؟ تم یہاں کے ملک ہو، اب یہاں تمہارا حکم چلتا ہے۔ بے شک میرا حکم چلتا ہے، لیکن میں کلی طور پر مختار نہیں، مجھے جرگے کے ارکان اور خاص طور سے بڑی مجاری کے ساتھ مشورہ کرنا پڑتا ہے، اور یہ ساری صورتحال تم نے خود بھی دیکھی ہے۔ بہرحال میں نے کہا ہے نا کہ اس کام کا صلہ تمہارے توقع سے بڑھ کر ہوگا۔ کیا مجھے میرے ساتھیوں کو آزاد کر دیا جائے گا؟ رستم نے برق جان کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے سوال کیا۔ ہاں، کر دیا جائے گا۔ تم ایک آزاد پوندے کی حیثیت سے یہاں اپنا گھر بنا سکو گے، کام کر سکو گے، بلکہ چاہو تو شادی بھی کر سکو گے۔ رستم زہر بھرے انداز میں مسکرایا۔ میں اس آزادی کی بات نہیں کر رہا، میں تمہارے اس ٹاپو سے آزادی کی بات کر رہا ہوں۔ کیا تم مجھے اور میرے ساتھیوں کو اپنے گھروں کو واپس بھیج سکتے ہو؟ برق جان کے چہرے پر تیش کا رنگ سا لہرایا، پھر وہ خود کو سنبھال کر بولا، تم جانتے ہو رستم، ایسا ممکن نہیں ہے، ایسا کبھی نہیں ہوا اور نہ ہو سکے گا۔ یہاں اور بہت کچھ ایسا ہونے جا رہا ہے جو تمہارے بقول پچھلے 2000 سال میں نہیں ہوا، تو پھر یہ کیوں نہیں ہو سکتا؟ اس میں ہماری بقا کا سوال ہے۔
तुम जो मांगोगे मिलेगा, लेकिन ये मुमकिन नहीं। तो वो भी मुमकिन नहीं जो तुम कह रहे हो। तुम्हारे बकौल जो काम पिछले 200 साल में नहीं हुआ और जिसे करने की कोशिश में लोगों ने जाने गंवाई है, इसमें मैं अपना सर क्यों उसेड़ूं? इतनी जल्दी इनकार ठीक नहीं रुस्तम। तुम्हें शायद ठीक से अंदाजा नहीं कि तुम्हारे और तुम्हारे साथियों की सलामती के लिए मैंने कितने लोगों की मुखालफत मोल ली है। और यकीन करो, बात सिर्फ उस काम की नहीं है जो मैं तुम्हें बता रहा हूँ। मेरा दिल चाहता है कि मुझे मारगा बस्ती में कोई मर्तबा मिलेगा, तुम मेरे आसपास रहो। मुझे तुम्हारे जैसे तवाना बाजुओं की ज़रूरत है, लेकिन हमें अपने घर बार की ज़रूरत है, अपने उन प्यारों की ज़रूरत है जिनकी सूरतें देखे हुए एक ज़माना बीत गया है। बर्फजान ने जबड़े भींचरे सरनफी में हिलाया, जैसे रुस्तम को बताना चाह रहा हो कि वो कुछ भी समझ नहीं पा रहा। तब वो एकदम खड़ा हुआ और इसे रुस्तम को देखा और ठहरे हुए लहजे में कहा, जवाब देने में जल्दी ना करो, 1-2 दिन अच्छी तरह सोच लो, दास से मशवरा करो और एक बात ज़हन में रखो कि मैं जो कुछ करना चाह रहा हूँ इसमें मुरक्कब ज़ाती फ़ायदा नहीं। मैं लोगों की वो मुसीबतें कम करना चाहता हूँ जो मजहब के नाम पर यहाँ मुसल्लत कर दी गई हैं। इस रात रुस्तम, दास और नासिर में देर तक बातचीत हुई। दास इस मरहले पर बर्फजान की तरफदारी कर रहा था। वो कह रहा था, बर्फजान जो कुछ भी है, लेकिन मैं जानता हूँ वो झूठा वादा नहीं करता। इसका सबूत तुम दोनों देख ही रहे हो। वो जो काम नहीं कर सकता इसकी उम्मीद भी नहीं दिला सकता। इसने साफ अल्फाज में तुम्हें बताया कि तुम्हें यहाँ से आज़ाद करना इसके इख्तियार में नहीं, और यह हकीकत है कि वो ऐसा करेगा तो मुकामी कानून की सबसे बड़ी खिलाफ वर्जी होगी, लेकिन शायद इसे जिंदा ही न छोड़े। तुम्हारा मतलब है कि हमारी कब्रें यहाँ बनेगी? नासिर ने गुस्से से कहा। मैं तुम्हारे सामने मयूसी की बात करना नहीं चाहता और ना ही मैंने कभी की है, मगर जो कुछ मैंने यहाँ के बड़े बूढ़ों से सुना और जाना है वो ये कि इस पौधा बस्ती में बाहर से आने वाला कोई भी शख्स कभी यहाँ से वापस नहीं गया। कम अज कम पिछले 150-200 वर्षों में तो ऐसी मिसाल नहीं। इस टापू की जालिम चढ़ाइयाँ कभी किसी को रास्ता नहीं देती। बाहर आने जाने का फ़कत एक रास्ता है, और इस रास्ते से बिला इजाज़त गुजर जाना ऐसा ही है जैसे सुई की नाके से ऊँट गुजरना। तो फिर हम क्या करें? यही मर जाएं? रुस्तम ने जिद होकर कहा। नहीं, यहाँ पर जिंदा रहे और ऊपर की तरफ से किसी अनहोनी का इंतजार करते रहें। तुम्हारा मतलब है कि यहाँ शादियाँ कर ले, बच्चे पैदा करें और मलिक की चाकरी करते रहें, फिर एक दिन तुम्हारी तरह हमें भी ये बर्फीला जहन्नुम अपना वतन लगने लगे। हम कहवा पिएं, गुड़गुड़ी के कश लें, सुबह सवेरे बर्फानी मुर्गा शोरबा सड़प करके भेड़ बकरों के पीछे निकल जाए। रुस्तम ने ज़हरखन लहजे में कहा। मैं ये नहीं कह रहा, मैं तो तुम्हें ये बता रहा हूँ कि नाकाम कोशिश करने और जॉनसन की तरह अपनी जान को खतरे में डालने से बेहतर है कि अब कुछ देर तक बर्फजान की मर्जी के मुताबिक चलो। यहाँ तब्दीलियाँ रूनमा हो रही हैं, क्या पता कल कला कोई ऐसी तब्दीली भी आ जाए जिसमें तुम्हारे लिए कोई उम्मीद की किरण हो। बाहर बर्फानी हवाएं चलती रही और अंदर अंगीठी की हरारत में चीनी के प्यालों में कहवा पीने के साथ साथ तीनों अफराद मुसलसल बहस करते रहे। रात के सन्नाटे में दूर कहीं बर्फानी नदी के अंदर बर्फ के तोदे गिरने की आवाज़ें एक गूंज पैदा करती रही। आवाज़ों से पता चलता था कि ये नदी इस टापू से बहुत ज़्यादा दूर नहीं है, ताहम रास्ता पेचदार था। ये वही नदी थी जिसका जिक्र बर्फजान ने किया था। इस नदी के ऊपर लकड़ी का एक कुदरती पुल था और इस पुल के साथ तवील अरसे से ऐसे वाह में वाबस्ता हो चुके थे कि ये आम सा पुल सिरात बन गया था। ख़ास तौर से इसके आखिरी कदम मौत के कदम समझे जाते थे। और पंजाब के हरे भरे खेतों से उठकर इस बर्फजार में बाहिम्मत रुस्तम सियालदिली दिल में सोच रहा था कि वो इस पुल पर कदम रखेगा। जिस तरह जरी वाला वहम रुस्तम के हाथों चकनाचूर हुआ था और जरी की भेड़ न चढ़ने के बावजूद बिलाखिर शोतम को शिकस्त हुई थी, इसी तरह ये पुल वाला वहम भी टुकड़े टुकड़े हो जाना चाहिए। अगले रोज नेमान रुस्तम से मिलने आया। लड़ाई से पहले रुस्तम ने नेमान की तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाया था। नेमान ने इस हाथ को कबूल किया था और बड़ी हद तक दोस्ती का हक भी अदा किया था। इस लड़ाई का 60-70% फैसला उस वक्त हो गया था जब शोतम ने अपनी जान हारी थी और शोतम को कत्ल करने का काम रुस्तम और नेमान ने ही सर अंजाम दिया था। नेमान को अपने पालतू जानवर की हलाकत का गम था, मगर इस गम पर फतह की खुशी हावी थी। रुस्तम ने बातों बातों में नेमान से बर्फानी नदी के पुल और पत्थर पर कंधा की हुई तहरीर का जिक्र छेड़ दिया। नेमान ने भी इस हवाले से कुछ बताया जो इससे पहले रुस्तम को दास की जुबानी मालूम हो चुका था। रवायात यही थी कि पत्थर की कंधा की हुई तख्ती जिस सरदार के पास होगी वो कबीले के रस्म और रिवाज में जरूरी तब्दीलियाँ ला सकेगा। नेमान की मालूमात के मुताबिक पिछले 60-70 वर्षों में कम अज़ कम 3 सरदारों ने इस पथरीले कुतबे को हासिल करने की कोशिश की। जिन अफराद को इस कोशिश का हिस्सा बनाया गया उनमें से 2 हलाक और कई जख्मी हुए। इस सिलसिले में इंकिशाफ करते हुए नेमान ने एक नई बात बताई। इसने कहा, 2 साल पहले शोतम खान पर भी ये जुनून सवार हुआ था। इसने कबीले में से 2 अफराद को इस काम पर आमादा करने की कोशिश की। इन दोनों बंदों को भारी इनाम इकराम का लालच दिया गया,
مگر پل کا خوف اس لالچ سے بہت زیادہ تھا جو وقتاً فوقتاً لوگوں کو دیا جاتا رہا ہے اور میرے خیال میں گزرنے والے وقت کے ساتھ بڑھتا ہی رہا ہے، کم نہیں ہوا۔ وہ دو بندے کون تھے؟ رستم نے پوچھا۔ ان میں ایک تو بیشو تھا، تم اسے جانتے ہو، وہ جو ریچھوں کی رکھوالی کرتے ہوئے زخمی ہوا تھا۔ قریباً 30 سال پہلے بیشو کا دادا اس پل کو پار کرنے کی کوشش میں ندی میں گر گیا تھا اور اپنی دونوں ٹانگیں توڑوا بیٹھا تھا۔ شاید تمہیں سن کر حیرانی ہو، دوسرا بندہ میں تھا۔ پھر تم نے انکار کر دیا؟ ہاں، ہم دونوں نے انکار کر دیا۔ یہ کام ایسا ہے جسے کرنے والا پچھتاتا ہے اور نہ کرنے والا بھی۔ کرنے والا اس لیے پچھتاتا ہے کہ وہ مرتا ہے یا گر کر اپاہج ہوتا ہے، نہ کرنے والا اس لیے یہ سمجھتا ہے کہ یہ کام کیا جا سکتا تھا۔ وہ پل بہت تنگ نہیں، اکثر وہاں ہوا بھی زیادہ تیز نہیں ہوتی، مگر پل پر پاؤں رکھتے ہی دل و دماغ پر ایک قسم کی دہشت طاری ہو جاتی ہے۔ خاص طور سے پل کا آخری حصہ پار کرنا ناممکن نظر آنے لگتا ہے۔ ندی میں گرنے والے زیادہ تر آخری چند قدم میں ہی گرتے ہیں۔ تمہارے خیال میں آخری بندہ کب گرا تھا؟ قریباً 7-8 سال پہلے۔ میں نے وہ منظر نہیں دیکھا، لیکن بتانے والے بتاتے ہیں کہ وہ بس 5-6 قدم دور رہ گیا تھا۔ پھر وہ گھبرا کر بیٹھ گیا، دوبارہ اٹھنے کی کوشش کی تو گر گیا۔ وہ سر کے بل گرا، چٹان سے ٹکرایا اور وہیں مر گیا۔ اس کی لاش نیچے کی طرف بہہ گئی اور مشکل سے نکالی گئی۔ اس کی آنکھوں کا رنگ گہرا سرخ ہو چکا تھا اور اس کے دیکھنا ممکن نہیں تھا۔ کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ پل کے پار نہ ہونے کی وجہ اور اسرار ہے؟ بے شک یہ سمجھا جاتا ہے، اور اب سے نہیں، بہت پرانے وقت سے سمجھا جاتا ہے۔ آخر یہاں کچھ نہ کچھ تو ایسی بات ہے جو بندے بشر کی عقل میں نہیں آتی۔ وہ یقین ہے کہ اس وقت پورے پودوں قبیلے کی 4 شاخوں میں کوئی ایسا بندہ بھی نہیں ہوگا جو بڑے سے بڑے فائدے کے بدلے میں اس پل پر قدم رکھنے کا حوصلہ کرے۔ اور قبیلے کے باہر سے کیا مطلب؟ کچھ نہیں، رستم نے بات بدلی۔ آخر کبھی نہ کبھی تو اس کتبے کو وہاں سے اٹھایا ہی جائے گا۔ پل کے علاوہ بھی تو کتبے تک پہنچنے کا کوئی راستہ ہوگا، ندی کے ذریعے یا رسے وغیرہ کے ذریعے۔ یہی مسئلہ ہے۔ بزرگ مجاریوں کے ذریعے جو بات چلی آ رہی وہ یہی ہے کہ پتھر کی لکھی ہوئی سیل تک پہنچنے کے لیے ان کا راستہ ہی استعمال کیا کرنا ہوگا۔ اگر کوئی بندہ اس راستے پر چل کر وہ پتھر کی لکھی ہوئی سیل اٹھا لائے گا، اس کا مطلب یہ ہوگا کہ اب آبوک تبدیلیوں پر راضی ہے۔ دوسری صورت میں مطلب یہ جاتا ہے کہ ابھی تبدیلیوں کا وقت نہیں آیا۔ کیا قبیلے والے تبدیلیاں چاہتے ہیں؟ رستم نے پوچھا۔ اس بارے میں تمہیں داسی بہتر بتا سکتا ہے۔ مجھے تو یوں لگتا ہے کہ پرانے لوگ تبدیلیاں نہیں چاہتے، لیکن نئے لوگ چاہتے ہیں، لیکن وہ بھی کھل کر بات نہیں کرتے کہ کہیں وہ کسی قدرتی سزا کی زد میں نہ آ جائیں۔ ہو سکتا ہے کہ جب یہ لوگ بھی بڑی عمر کے ہو جائیں تو تبدیلیوں کے حق میں نہ رہیں۔ کہتے ہیں کہ ہر زمانے میں عمر کے ساتھ ساتھ لوگوں کے خیالات بدلتے رہے ہیں۔ رستم نے تعریفی نظروں سے نیمان کو دیکھا۔ میں تو سمجھتا تھا کہ تم صرف جنگلی جانوروں سے پنجہ لڑاتے ہو، اب پتہ چلا کہ تم باتیں بھی کر لیتے ہو۔ شکریہ، لیکن تم نے بھی مجھے اور دوسروں کو لوگوں کو حیران کیا ہے۔ کس بات پر؟ تم نے بڑی تیزی سے مقامی زبان سمجھنا شروع کر دی ہے۔ اس کام میں تو لوگوں کو کئی سال لگ جاتے ہیں۔ میرے خیال میں تمہارا ڈاکٹر ساتھی بھی ابھی اتنے لفظ نہیں سمجھ لیتا جتنا تم سمجھ لیتے ہو۔ کبھی کبھی ان پڑھ ہونے کا فائدہ بھی ہوتا ہے، رستم نے کہا۔ مگر تم بالکل ان پڑھ بھی نہیں ہو۔ مجھے لگتا ہے کہ ہماری دوستی چلے گی۔ مجھے بھی لگتا ہے، رستم نے کہا۔ رستم کے چہرے پر گہری خراشیں اب مندمل ہو رہی تھی۔ ناصر روزانہ اس کے چہرے پر مرہم لگاتا تھا۔ رستم کے کندھے کی چوٹ بھی اب کافی بہتر ہو چلی تھی۔ اس رات ایک غیر متوقع بات ہوئی۔ رستم اور ناصر وغیرہ کی نگرانی پر مامور پہرے دار وہاں سے ہٹا لیے گئے۔ یہ ایک اچھی علامت تھی۔ رستم، ناصر اور شریف کو کسی حد تک آزادی کا احساس ہوا۔ شریف نے کہا، مجھ کو لگتا ہے جی کہ برگجن ہم کو رعایتیں دینا چاہتا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ کل کلا ہماری منحوس بیڑیاں بھی کھل جائیں۔ نہیں، ان بیڑیوں کو تو بھول جاؤ، یہ شاید ہماری موت کے بعد ہی کھلیں گی، ناصر نے مایوس انداز میں کہا۔ خیر اتنا بدل ہونے کی ضرورت نہیں، رستم بولا، آہستہ آہستہ بہتری آ رہی ہے۔ رستم نے ٹھیک ہی کہا تھا۔ اگلی رات ایک اور بہتری آئی۔ یہ بہتری زری کی شکل میں تھی۔ رستم تو اسے بہتری نہیں سمجھ رہا تھا، مگر ناصر کے چہرے پر ضرور رونق آ گئی۔ رات پہلے پہر دروازے پر دستک ہوئی تھی۔ رستم نے دروازہ کھولا تو سامنے برق جان کے قریبی ہمزاد محافظ کھڑا تھا۔ چادر میں لپٹی ہوئی زری اس کے ساتھ تھی۔ محافظ نے بتایا کہ زری یہاں رہے گی، صبح روشنی ہونے سے پہلے اسے واپس لے جائے گا۔ محافظ نے کہا، یہ جتنی دیر یہاں رہے اسے پوری رازداری کے ساتھ رہنا چاہیے۔ لیکن اسے یہاں لانے کی کیا ضرورت تھی؟ یہ سوال اسی سے پوچھو تو بہتر ہے۔ پہرے دار مینی خز لہجے میں بولا، تم کیا کہنا چاہتے ہو؟ تم نے اسے اپنے ساتھ سلا کر بیمار کر دیا ہے، پہرے دار نے کہا اور واپس چلا گیا۔ اس کے لہجے میں دبا دبا طنز تھا۔ رستم نے دیکھا زری کا چہرہ بخار سے تمتما رہا تھا، مگر شاید صرف بخار ہی نہیں تھا، اندرونی ہی جان بھی تھی۔ زری کی کیفیت عجیب ہو رہی تھی۔ رستم کے دیکھتے ہوئے بے ساختہ اس سے لپٹ گئی۔ اس کا جسم آگ ہو رہا تھا، سر سے پیر تک ایک لرزش تھی
रुस्तम से मुश्किल पीछे हटाया। क्या करती हो? रुस्तम ने सरगोशी में डांटा। मैं तुम्हारे बगैर नहीं रह सकता। मैं तुम्हारे पास रहना चाहता हूँ। तुम्हारा दिमाग ठीक होने वाला है। तुम जो भी कहो मैं यही रहूंगा। वो रो देने वाले लहजे में बोली। इसकी सांसें बड़ी तेजी से चल रही थी। रुस्तम ने इससे ज्यादा डांट डपट मुनासिब न समझी। इसे बिठाया, पानी वगैरह पिलाया। वो समझ गया था कि बर्क जान ने जरी की हालत देखते हुए इसे यहाँ भेज दिया है। बर्क जान की इस अमल से ये बात भी साबित हुई थी कि वो बड़ी मुजारे की बशारतों और ड्रामों को ज्यादा अहमियत नहीं देता। बर्क जान ने इस हकीकत को तस्लीम कर लिया था कि जरी गारनी होने के बावजूद अब एक आम लड़की है। वो एक मर्द से अपना पहला जिस्मानी ताल्लुक बना चुकी है और अब इस मर्द के लिए जरी की बेचैनी एक फितरी अमल है। जरी बड़ी ही सादगी में रुस्तम की गोद में सर रखकर लेट गई। फिर रुस्तम ने महसूस किया कि इसके गर्म आंसू कपड़े में से गुजरकर इसकी रानों पर सरसरा रहे हैं। रुस्तम पिचकारने वाले अंदाज में इसके मुंडे हुए सर पर हाथ फेरने लगा। उठकर रुस्तम से लिपट गई और अजब गर्म जोशी से इसके सर, रुखसारों और पिशानी पर बोसे देने लगी और रुस्तम के कुर्ब के लिए बेचैन हो रही थी। ये बारिशी जंगलों में चलने वाली इस शुरीदा सर हवा का सा अंदाज था जो तनावर दरख्तों को भी जड़ों की गहराई तक दर्जा पर अंदाम कर देती है। लेकिन फिर कुछ देर बाद अचानक कुछ युवा के जरी की गर्मजोशी कम हो गई। रुस्तम दीवार से टेक लगाकर बैठा हुआ था। वो इसके कंधे से सर लगाकर नींद दराज हो गई। वो जैसे कोई चीज मिस कर रही थी। जिस्म की खुशबू, लम्स या कुछ और। इसकी सादा समझ में जैसे खुद भी नहीं आ रहा था कि इसे क्या कमी महसूस हो रही है। इसकी ये कैफियत रुस्तम के लिए तसल्ली का बाइस थी। वो रुस्तम के कंधे से सर टिकाए नीम दराज रही और इसके सीने के बालों में अपनी खूबसूरत उंगलियां चलाती रही। उंगलियां चलाते चलाते इसे रुस्तम के सीने पर खुदे हुए लफ्ज को, उस हरफ को छुआ जो रुस्तम की जिंदगी का हासिल था, बीबी के लफ्ज से ताल्लुक रखने वाला लफ्ज बी। ये क्या होता? जरी ने नीम गुनूदगी के आलम में पूछा। कुछ नहीं, बस निशान है, रुस्तम ने खुश लहजे में कहा और जरी का हाथ इस हर्फ पर से हटा दिया। इसे यह भी अच्छा नहीं लगा था कि जरी इस हर्फ को छूती। इसे कैसे गवारा हो सकता था कि जरी इस जिस्म और इस रूह को छुए जिसका नाता सिर्फ और सिर्फ बीबी से था। इस पर बीबी का रंग चढ़ चुका था और ये रंग ऐसा नहीं था कि इसके होते हुए कोई और रंग अपना असर दिखाता। ये बड़ा गहरा रंग था। इसमें एक नशा था, एक सरमस्ती, एक जादुई कैफियत थी। ये इश्क का रंग था और ये ऐसा इश्क था जिसको जिस्मों के मिलाप ने और भी लाफानी और लाजवाल कर दिया था। जरी ने सीने पर कंधा हर्फ पर उंगली रखकर पूछा, ये क्या? अगर रुस्तम से बता सकता तो बताता। ये जिंदगी है, ये सांस की डोर है और मिलन की आस है। ये वो जज्बा है जो पिंजरे में अपने पर फड़फड़ाता है और नीले आसमान के नीचे एक लंबी उड़ान के सपने देखता है ताकि अपने बिछड़े साथी से मिल सके। ये वो हौसला है जो तंगो तारीख जिंदानों के अंदर कैदियों को जिंदा रखता है और इनके सीनों में साल साल तक इस आस को रोशन रखता है कि एक दिन वो फिर से अपने प्यारों को मिल सकेंगे। मुझको लगता तुम बदल गया, जरी रुस्तम के कान में मिनमिनाई। मैं तो नहीं बदला, शायद कुछ और बदल गया हो। तुमको क्या लगता है? वो लालटेन की रोशनी में बड़े ध्यान से रुस्तम का चेहरा देखने लगी। इसके चेहरे पर उलझन ही उलझन थी। मेरी समझ में कुछ नहीं आता, जनी ने कहा। इसने अपना सर दोबारा रुस्तम के सीने पर डाला और किसी जंगली बिल्ली की तरह इसको सूंघने की कोशिश की। कुछ देर बाद वो किसी मासूम बच्ची की तरह इत्मीनान की नींद सो रही थी। इसके फूंके में जिस्म की तपिश भी कम हो गई थी। वो सो रही थी, फिर भी इसके चेहरे पर मायूसी और उलझन दिखाई देती थी। रुस्तम ने आहिस्तगी से खुद को इससे जुदा किया। नासिर और शरीफ साथ वाले कमरे में मौजूद थे। ताहम रुस्तम जानता था कि नासिर की सारी तवज्जो इस कमरे की तरफ होगी। वजह यह थी कि जरी यहाँ मौजूद थी और जरी एक ही रात में, बल्कि रात के मुख्तलिफ से हिस्से में नासिर के बहुत करीब आ चुकी थी। जरी के लिए बेपनाह लगावट के जज्बात रुस्तम ने नासिर की आंखों में उस रात की सुबह को ही देख लिए थे। रुस्तम कमरे से बाहर आया तो नासिर बरामदा में जगह पर टहल रहा था। आप बाहर क्यों आ गए? इसने तेजी से पूछा। वो सो गई है। इसका बुखार कुछ कम हुआ? नासिर ने दरियाफ्त किया। जो बुखार तुम्हारी वजह से चढ़ा है वो तुम्हारे बगैर कैसे उतर सकता है? रुस्तम ज़ेरेला मुस्कुराया, फिर फिक्रा मुकम्मल करते हुए बोला, जो ज़ाहिरी बुखार था वो तो कम लग रहा है। क्या मैं इसे देख सकता हूँ? नासिर ने सुनी अनसुनी करते हुए कहा। यह भी अच्छी कही। तुम्हें इजाज़त की क्या ज़रूरत है? इजाज़त तो हमें लेनी चाहिए। नासिर अंदर गया और जरी को देखा है। रुस्तम ने कहा, मुझे नींद आ रही है, बेहतर है कि तुम अब इसके पास ही रहो। अगर मेरे बारे में पूछे से बताओ कि मैं इस घर से बाहर हूँ। नासिर तो जैसे खुद भी यही चाहता था। रुस्तम दूसरे कमरे में आ गया और कुछ ही देर में सो गया। इसकी आंख रात के तीसरे पहर खुली। साथ वाले कमरे में शोर हो रहा था। जरी हिचकियों से रो रही थी और नासिर इसे संभालने की कोशिश कर रहा था। वो कह रही थी, तुम झूठ बोलता, रुस्तम इधर ही, मैं इसके पास जाऊंगा। वो एक जिद्दी बच्ची लग रही थी। नासिर ने कहा, देखो मैं गलत नहीं कह रहा, इसको जाना पड़ा है।
اس کی ٹانگ میں بہت تکلیف تھی، تمہیں پتہ ہے نا، اس کی ٹانگ میں کبھی کبھی درد ہوتا ہے۔ نہیں، وہ بالکل ٹھیک، وہ بھی یہاں تھا۔ رستم نے باہر جا کر دروازے کی جھری سے آنکھ لگائی۔ اندر لالٹن کی روشنی تھی، بستر کا بھاری بھرکم لحاف فرش پر پڑا تھا۔ زری رو رو کر بےحال ہو رہی تھی۔ ایک بار پھر اس کا چہرہ انگارے کی طرح سرخ ہو رہا تھا۔ ناصر نے اسے دونوں کندھوں سے تھاما اور سمجھانے کی کوشش کر رہا تھا۔ جو کچھ کر رہا تھا بالکل درست تھا۔ زری وویلا کرتی رہی۔ رستم کو اس پر ترس آ رہا تھا، مگر وہ خود پر ضبط کے دوسرے کمرے میں پڑا رہا۔ اسے پھر نیند آ گئی۔ قریباً 2 گھنٹے بعد اس کی آنکھ دوبارہ کھلی تو اس نے دوسرے کمرے میں جھانکا۔ زری سو رہی تھی اور ناصر ایک تیماردار کی طرح اس کے پاس بیٹھا تھا۔ ناصر کے کردار کا یہ نیا رخ رستم کے سامنے آیا تو یہ بہت مثبت رخ تھا۔ کہنے کو ناصر بھی ایک مفروض ڈاکو تھا۔ اس کے ہاتھوں کے افراد قتل ہو چکے تھے، جن میں یقیناً پولیس والے بھی شامل تھے۔ ایسے لوگوں کی حیثیت عموماً ختم ہو جاتی ہیں اور مثبت جذبات دم توڑ جاتے ہیں، لیکن یہ زری کے معاملے میں ناصر کا رویہ ایک ڈاکو کا نہیں تھا، بلکہ نازک خیالات رکھنے والے ایک دردمند شخص کا تھا۔ شاید یہ اسی ڈاکٹر کا رویہ تھا جو چند برس پہلے ایک ٹریفک افسر کی ہٹ دھرمی کے سبب اپنی روشن منزل سے دور ہو کر اندھیروں میں بھٹک گیا تھا۔ چند روز پہلے ایک اتفاق کے تحت اچانک زری ناصر کی زندگی میں داخل ہو گئی تھی۔ وہ چاہتا تو اس اتفاق کو تھوڑی دیر کا نشاط آور کھیل سمجھ کر بھول سکتا تھا۔ اس کے لیے لڑکیوں کی کیا کمی ہو سکتی تھی؟ زری کوئی زیادہ خوبصورت نہیں تھی، نہ ہی مہذب تھی۔ اس کے باوجود ناصر کی آنکھوں میں زری کے لیے ایک اٹوٹ تعلق کی چمک دکھائی دیتی تھی۔ صبح تاریکی چھٹنے سے پہلے برق جان کا خصوصی محافظ ریان بخت زری کو برق جان کی قریبی رہائشگاہ میں واپس لے گیا۔ زری نے پہلے تو واپس جانے سے انکار کیا، مگر جب ریان بخت نے اسے اپنی موٹی موٹی سرخ آنکھوں سے دیکھا تو وہ ڈر سی گئی اور اپنا منہ اور سر چادر میں لپیٹ کر باہر چلی گئی۔ تاہم اگلی رات ریان کو اسے پھر رستم کے پاس لانا پڑا۔ وہ اسی ہی جانی کیفیت میں تھی۔ رستم اور ناصر طے کر چکے تھے کہ انہیں کیا کرنا ہے۔ رستم کسی بھی صورت زری کے سامنے نہیں آنا تھا۔ آج پھر زری نے بہت ضد کی۔ اس نے رو رو کر آنکھیں متورم کر لی اور رستم سے ملنا چاہتی تھی۔ ناصر سے بتایا کہ اس کی ٹانگ میں درد ہے۔ اس درد کا سبب وہ بھاگ دوڑ ہے جو شتم خان کے ساتھ لڑائی کے دوران میں ہوئی، اور وہ شفا خانے میں ہے۔ زری کسی صورت ماننے میں نہیں آ رہی تھی۔ ناصر اسے سنبھالتا رہا، پچکارتا رہا۔ رستم نے قریباً 1 گھنٹے بعد دوبارہ ناصر اور زری کے کمرے میں جھانکا۔ ناصر اپنے ہاتھ سے کھانا کھلانے میں مصروف تھا۔ زری کے چہرے پہ بیزاری کے آثار تھے اور اس کے ریشمی رخساروں پر آنسوں کی نمکین لکیریں خشک ہو چکی تھی۔ صورتحال بہتر ہو رہی تھی۔ رستم سو گیا۔ دوبارہ رستم کی آنکھ صبح صادق سے کچھ دیر پہلے کھلی۔ سرد ہوا چل رہی تھی۔ پاؤندہ بستی اپنی تمام تر برفانی وسعت کے ساتھ نیند کے سناٹے میں ڈوبی تھی۔ رستم اٹھا۔ ساتھ والے کمرے میں لالٹن بدستور روشن تھی۔ اس نے احتیاط سے کمرے میں جھانکا۔ ناصر نے انگیٹھی روشن کر رکھی تھی۔ اس نے زری کو انگیٹھی کے بالکل پاس بٹھایا ہوا تھا۔ اس طرح زری کا بایاں پہلو انگیٹھی سے قریب تر ہو گیا تھا۔ زری کا انیلی بادہ بائیں کندھے سے نیچے ڈھلکا ہوا تھا۔ زری کی جلد جنگلی گلابی کی طرح تر و تازہ اور پرشباب تھی۔ اس کے کندھے اور پہلو پر نیلگو چوٹوں کا ایک 2 نشان تھے۔ یہ چوٹیں زیادہ پرانی نہیں تھی، غالباً یہ اس بے قراری کا نتیجہ تھی جو زری رستم کے پاس آنے کے لیے دکھاتی رہی تھی۔ شاید برق جان یا اس کی کسی خادمہ نے زری کو پیٹا تھا۔ ناصر اس کے کندھے اور پہلو پر اپنے ہاتھ سے کسی آئنٹمنٹ کی مالش کر رہا تھا۔ اس کے انداز میں ملائمت اور محبت تھی۔ ابھی کچھ دیر پہلے اسے زری کو کوئی دوا بھی کھلائی تھی۔ گولی کا ریپر پاس ہی لکڑی کی تپائی پر پڑا تھا۔ اگلی 2 راتوں میں ایسی 2 ملاقاتیں مزید ہوئی۔ رستم زری کے سامنے نہیں آیا۔ ناصر اس کے آس پاس رہا اور اس کی دیکھ بھال کرتا رہا۔ رستم کو نفسیات دان نہیں تھا، نہ وہ کسی طور پر دانشوروں کی صف میں آتا تھا، مگر زمانے و حالات سے حاصل کی ہوئی دانش اور معاملہ فہمی اس کے پاس ضرور موجود تھی۔ اس نے زری کی صورتحال پر خاصا غور کیا تھا۔ بے شک وہ رستم سے گہری وابستگی محسوس کرتی تھی، مگر اس میں زیادہ گہرائی نہیں تھی۔ رستم کو اس لیے پسند کرنے لگی تھی کہ وہ نیمان کی طرح خوخا ریچھوں سے دلیرانہ پنجہ آزمائی کرتا تھا اور کامیاب رہتا تھا۔ رستم کے ساتھ زری کے لگاؤ میں زیادہ عمل دخل ان موزوں تقاضوں کا تھا جو نوخیز لڑکیوں میں طوفانی شدت سے ابھرتے ہیں۔ ناصر سے جسمانی ربط کے بعد زری کے اندر یہ خلا مزید شدید ہو گیا تھا۔ تیسری رات کو سونے سے پہلے رستم نے حسب معمول ناصر کے کمرے میں جھانکا تو اسے کچھ تسلی ہوئی۔ آج زری کی بے چینی نہ ہونے کے برابر تھی۔ ناصر بستر پر نیم دراز تھا۔ زری کمسن بچی کی طرح اس کے کندھے سے سر ٹکا لیٹی تھی۔ اس کی آنکھیں بند تھی۔ ناصر نے کاجل کے ذریعے اس کی آنکھوں کے اوپر بھویں بنا دی تھی۔ ان بھووں کی وجہ سے وہ قبول صورت دکھائی دینے لگی تھی۔ اس کا اونیلی بادہ اس کی ٹانگوں سے اوپر چڑھا ہوا تھا اور پیڑلیوں کو اریاں کر رہا تھا۔ کچھ دیر بعد ناصر کسی کام سے باہر آیا تو رستم نے اسے دوسرے کمرے میں لے جا کر کہا، میں نے کہا تھا نا، بس 2-4 دن کی بات، اب دیکھو وہ نارمل نظر آنے لگی ہے، مگر اس کے لیے مجھے سخت کوشش کرنا پڑی۔ سمجھے کہ ہلکان ہو گیا ہوں۔ میرا خیال ہے وہ سٹیج آ گئی ہے۔ رستم نے کہا، کون سی سٹیج؟ اسے بتا دینا چاہیے کہ اس رات
تاس کے گھر میں اس کے ساتھ کون تھا؟ مجھے لگتا ہے کہ وہ اسے قبول کر لے گی، وہ تمہارے کافی قریب آ گئی ہے، لیکن مجھے ابھی بھی اندیشہ ہے۔ کوئی اندیشہ نہیں، میرا دل کہتا ہے کہ تم اسے جو بتاؤ گے وہ اس پر یقین کرے گی۔ تمہیں معلوم ہی ہوگا عورتوں کی حیثیت ایسے معاملوں میں بڑی تیز ہوتی ہیں۔ مسئلہ صرف رازداری کا ہے، پہلے اسے رازداری پر رضامند کر لینا۔ ناصر کی کشادہ پیشانی پر سوچ کی لکیریں تھیں۔ اس نے طویل سانس لیتے ہوئے کہا، چلو ٹھیک ہے، مگر ابھی 1-2 روز ٹھہر جائیں۔ رستم نیب رضامندی کے انداز میں خاموش رہا۔ معزز سامعین حضرات، رستم کی کہانی ابھی جاری ہے۔ واقعات اگلی قسط میں۔ دیکھتے رہیے اردو داستان۔ اللہ حافظ۔